ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان فضل الله عليك عظيما وقال تبارك وتعالى في شان حبيبك بحبيب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت عقيدة سان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث اللممي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله الله تعالى شكرا شكران کے سب دے یا دینی روحانی ایمانی محفل اندر جمع اللہ تعالیٰ کے نشانی ہوتی ان کو بول اور ایمان دینی محفل مزیون بین انسان خاطر نجات کے ذریعہ خاص کر ہدایت کے ذریعہ یس گمرہی دوخت و بڑھن چھ اللہ تعالیٰ بچائیں تک گمرہی نے طوفان نشش سون ایمان روجن سلامت بنیادی مدا مقصد چھ من مائلی سنوں یہ ہوئی کہ ایمان دا عمل تھا وہ صحیح صالح یس انسان نجات کے ذریعے چھو صحیح ایمان صحیح عمل کیا کیا محبت سان دیو جواب سری صحیح ایمان صحیح عمل یا صحیح عقید صحیح عمل
یہ انسانس مدعا مقصد دنیا مز یون دہن پہ قائم دائم اور یہ چیز یہ سلامت روزن تو انسان سن آخرت آباد اگر عقید بگڑو عمل گئی تباہ اور اگر عقید سلامت عمل اس خراب انسان تش خراب ہی امس تش سزا لہذا تحریک سنت الاولیاء جموں کشمیر کے من ذمہ دار تحصیلی ضلعی علاقائی ذمہ دار کوشش کرن من مجالس ہند اہتمام انتظام علماء مدعو کرن مختلف موضوعات پر گفتگو کرناون اور تد فرمانس پر کہ وذکر فان ذکر لتنفع المؤمنین ابھی تو تھیو ذکر چالو یعنی دعوت نصیحت تھیو چالو تو ہن نصیحت واتن آئی ضرور مومنن فائدہ اس تے کرو دعا اللہ تعالیٰ واتنائن اسی ونن چھے یہ واتنائن اس تے رت فائدہ تو ایتے رت فائدہ انشاءاللہ مائلے سرمز جنو بنیادی مقصد ہی چھو ہے کیا جی آگ دشمن چھو اس پت سکو شیطان کیا سیری ونی مگلڑ یہ شیطان چھو نا ذہن دیے غافل گسن پنہ کام نش مگر افسوس یہ پنہ بچاؤ نش غافل گسن شیطان چن نقصان واتن واتنس نش زہن تہ غافل گسان سہ ہمیشہ ات طاقت مز بکس پہ واتن اکس مومنس نقصان کیا کس سوچن یہ قرآن پاک قرآن سان گھر مز سان اتن مز سان موبائل مز وس اکس اکس موبائل مز پریت کنس قرآن لیکن یہ صرف وچن خاطر کی خدا لاس یہ ہدایت خاطر یہ کلام خدا رب کائنات امس پود کر زندہ کر ہندس دستی قدرت مز سون حیات تو مماد سیری ون اک لڑ ہندس دستی قدرت مز سون حیات سون زون تمہیں دستی قدرت مز سون مرم تھی ون ان شیطان علی انسانی عدو مبین انسان سراسر دشمن انسان ون ٹھیک فلانی دشمن ون وچا پان بچاون تمس نش کن کہین ترا ساری دیو جواب اگر دنیاوی طور کا انسان دے فلان چھ چھ دشمن اس کوتا محتاط چھ پتہ امس نش کر احتیاط کر یہ تی ون خدائی ون شیطان چھ چون دشمن اس کوتا احتیاط چھ ون کر مگر آخت تھی یاد یہ شیطان چھ شنگن زہی جو ہر لمحہ ہوشیار کمی خاطر اس نقصان واتن خاطر مگر اس ہمیشہ شنگت پن بچاؤ کرنے خاطر تیار کی ون تنظیم ون من علمان یہ فکر ون عوامن فکر ون قائدن فکر عوام گس شیطان سن شر نش بچن اوے موجوب تنظیم اوے موجوب ادارہ اوے موجوب دینی کانفرنس اوے موجوب مجالس امس ازلی دشمنس نش گو سون ایمان تو عمل روزن محفوظ اہند شر نش گھس روزن ون سر اللہ تعالیٰ فرماؤ قرآن پڑھو قرآن لگو پت پڑھن گڑ ون اعوذ باللہ من الشیطان ون سر کیا تم وچ کوتا خطرناک دشمن چھ اللہ تعالیٰ فرماؤ مین کتاب لگو پڑھن وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان یل سے کتاب اللہ لگے تلاوت کریں گڑ پڑھتے پڑھو سر ایک لڑ ماشاء اللہ لول بھائی مین بزرگ جوان معززین پڑھو بڑی سر اعوذ باللہ تم وچ کوتا خطرناک دشمن چھ اللہ تعالیٰ فرمان یل تم میون کلام لگو پڑھن یہ تیت دشمن گڑ منگو ام سی اہند شر نش پناہ یل اس کتاب اللہ پڑھنے وز پنو پناہ منگن کمس نش تو دنیا کام کر نش کوتا پناہ نہیں منگن اللہ اکبر لہذا یمن دینی مجلسن ہند بنیادی مقصد یہ بچاؤ پن ایمان اعتقاد عمل کم سن شر نش تلہ یم سے یسن سری کرم ان شاء اللہ مس کی زہن فرمان ام یم پنی یہ جوانی دت خون دت ام سن خون تو عالم دین سنز کلم چ مل گس قیامت دو برابر وزن عوام چوے دو کھو دو گمراہ گسن ام عالم نش دور آگے دور بی شک صرف تنقید ہوتا عالم مطابق عوام یوتان عالم ست وابستہ روز توتان شیطان سن شر نش محفوظ لیکن صحیح عالم کیا فرمو حضور ہو شہید سن جسم خون عالم سن کلم مل ات گس قیام تک دو برابر وزن اللہ خیال کرو ادو کر فرمو شہید پن زو دون تو ملک کن سرحدن راش کر مگر عالم مشیا اتس تھف کر انی اخاف اللہ بہ سان کھوتن خدایس
یہ گوس بھائی لہذا یس دنیا من پانس بت بت بگن قیامت دہ دھوک یہ وفادار کن سوس پانس بت بت بگن قیامت کی دہ ٹھاڑ جوانو بڑی ورنہ سبحان اللہ وفادار سوس ممر پانس پت پت پکن مگر قیامت کی دو دب انی بری امین کا بچے چنی بری مے مخت باری کے بچ تزا وچمت مے آزاد دوپمت گنا کر مے آزاد دوپمت برائی کر بدکاری کر شراب چے چور کر بدکاری کر غیبت کر حرام کے رشوت کے کیا تم نے کبھی میرا چہرہ دیکھا ہے یہ دب مے چن زامت یہ دب مے کت چک باری کھسن ون عمری پت پت پکن دی قیام دن دو انسانس یہ مے کن وچوا کن اور وچو توجہ چھوا مے کن ظاہر نہیں عمری پانس پت پت پکن دی انسانس قیام دک دو کس ون ات پہ چھوا تو ایمان نہ بڑی ون شہری قرآن ون میانو عزیزو میانو بزرگو معززین لوگو قرآن ہاں ون عمری پکن وہ قیام دک دو کیا ونی مے سید نہیں کیا مے مخت باری کی عمری کرنا گنا قیام دک دو دب بہ کیا زانتا مے کیا بہ پان کھوت خدا آئس عمری پکن پانس پت پت قیام دک دو مے مو مے مخت باری کی کس بن ون وی گو دا خطرناک دشمن ون پک وا امس پت پت کن تمس پت پت اس قیام دک دو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں گے اے بلبلے شہدا جانے بگن بیدا تسید کرم سودا جس کری وفادری ام کلمہ گوچھ تم پڑھ وغیرہ سری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی عزیز و خالق سون ذات پاک حضرت پیغمبر سون محمد اور کتاب سان کتاب اللہ قرآن مجید ہم ترشوئی چیز سانی ہدایت ذریعہ شیطان سن بچن ذریعہ ونو ذریعہ سبحان اللہ اراد پکن شباش شباش ویم سن دامن چرٹ مگر رٹت سیری فی الحال ام سی الا ماشاء اللہ مے ون سا الا ماشاء اللہ کم کلیل کہ بچت ون مگر مے ون اخ تھو یاد بین مرضی ہوت بنا یہ شیطان نا نا یہ بے اعتقاد بنا بین مرضی اگر یہ بین مرضی ہوت آسا بنا تو اس کن حدس تین اس بچن ضرورت مگر یہ بد عمل تہ بنا بد اعتقاد تہ بنا یہ کن شوا مے کن کیا کیا بنا کیا ام سی اٹیک ام سی حمل دشمنی چیزن پہ بلکہ زیادہ پہن کرن یہ کوشش ام سن عقید ختم کر کیا امس پی امس عقید مکلو نماز لگ نیل امس اعتقاد بگڑو عبادت لگ نی سجدہ لگن تقوا لگ نم سن عبادت لگ نم سنس اوے موجود زیادہ ام سن ڈاک کت پہ پیوان عقیدس پہ یہ بد اعتقاد بنا لکن گمراہ کرن لکن مختلف رنگس اندر لہذا میانو عزیز و ضرورت چی شیطان ام سن دشمنی پرزناونی چی ضرورت یم امت گرفی تہم درد چی محمد رسول اللہ الحمدللہ اوے موجود چیزی من مجالس من دیون کیا اچھے اکین چھے دشمن اکین چھے دوست محمد رسول اللہ اکین چھے نقصان واتنا من وول پتہ لگت بے طرف بچا وول رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دون مزس مگر ربن دس عقل دون وائیں وچ پان چمس روزن ٹھیک اگر ابلیسس پتہ گو تیرا انجام بھی وہی جہنم ہوگا جو شیطان کا ہے اگر چینس رسول کریم سے وابستہ روزک تیرا انجام بھی اسی جنت میں جانا ہے جس جنت میں رسول اللہ کی جگہ ہوگی سبحان اللہ دربار نبی چھالی نیران ید کا یہ مزید اگر فرمائش ہے ناچی ریبت بپڑ زدرہ بند پہ ہوں جلدی پانی کٹ کنی دن میں بنی ہے یہ مقصد عرض کروں چھو بابا سامنی دربار نبی چھالی نیران ید کا کھلی دربار نبی چھالی نیران
عاشق سری سلالی نیران یتکا کھلی عاشق سری سلالی نیران منور ہر سو مدینہ منور ہر سو مدینہ عاشقاً مسرور سینا مومناً نبی چوالی مومناً نبی چوالی یل نبی سن بنو شیطان سن شرنی کچو پانے مومناً نبی چوالی آج لے ان کی بنا یہ ایمان مغلاونی آمد یہ عمل بگارنی آمد یہ چانس عزت اس لڑ پار کرنی آمد یہ چانس کرامت و تاج چانی کل پیٹ والن خطر آمد رب جاتا من مکرم نہ بنی آدم میں دیو انسانس عزت میں دیو انسانس انسان جو تن گوڑ عزت یہ بنو انسان ایم پا دی من وین دویم عزت میلو یم بنی مسلمان مومن بنی عاشقان رسول بنی شیطان سنس کوشی چھ یہ کرامت اکتاج کل پیٹ امیس بونوال عزت اکتاج کل پیٹ لمی کن چھوا سوری شرافت اکی تاج اندی کل پیٹ یہ کم سنس کام مگر یہ مس نبی ذمہ دار بنی یس نبی سنس امانس منزی یس دامن رسول اس منزی شیطان اس کے قریب آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے جلدی مضبوط جو گھر میں نہ کر دیا نبی قرآن مجید کیا فرماون شیطان اندب لا اغوینہم اجمعین اے رب اچھا سہری بند کرک با اس قرآن سہری بند کرک با ایم ایک حضر کمر قسم بس ایم سنس قوم چھ بندے خدا کرن گمراہ یوت ایم اس انتام شویسن سہرنی بندن تو دی واتنا ہو چاہے اعتقاد بگاڑک چاہے عمل بگاڑک چاہے بد عقید بنایک چاہے بد عمل بنایا بد کردار بنایا ایم سن اکوئی غرض ایم چھ کرن گمراہ ایم چھ واتنا ہوئی کو یہ کم سنس کام اوچا بولو یہ کم رنمز ناکی کام لہذا میانی عزیزو ایم چھ یہی کام رنمز مگر سوچ چنی دیون موت سبحان اللہ سوچ چھ امپاور پھل شیطان یہ کتے ایکسپٹ کرمت یہ کتے اعتراف کرمت اللہ سبحان اللہ سری کارا گمرا اللہ مگر عبادک یمز چھوئن یاشک شباش شباش عبادکان مخلصین یمز چھوئن وفادار آشن یمز چھوئن تابیدار آشن یمز چھوئن مخلص آشن چنید خاص بند آشن خدایا تیمن دون پر چلی دی بیون طاقت کی یو طاقت ور آسن باوجود چلے پن یہ دزگیر سمد پوشے نبکی سبحان اللہ دزگیر زبین قرآن اس میں لکھت چینم ہندہ میں ہندہ دزگیر زبین کیا چی قرآن اس میں لکھت ایم دب اللہ عبادکا منہم المخلصین ربا ایم چاہین خاص بند چی دی من پوشائی نکی ہیں من دزگیر زب چھنا دی من من رشمہ زب چھنا دی من من نبڑنے چوانی زہری حضر سلطان لارفی چھنا دی من من علمداری کشمیر چھنا دی من کام معنی نا نمائن وہ الگ بات ہے آفتاب چو چمکن کانز اندر چھوئین نیکنی شوہ سینی اشاری آفتاب چھوئی کہ نم تاب چھو تاکار سب شفا کام وی تو جب دب چھوئی نسا نہ تاب نہ آفتاب تم سن چلیا کیا ہاں تم سن چلیا لہذا یہ تھے پر مائن کا دزگیر صاحب چھونا اکمز کے وہ اس کی اپنی سوچ ہے لیکن ہمارا ایمان یہی ہے دزگیر صاحب اس نیچو شیطانن تی بنا بنا واقعی آوان سے کیا شیطانن چھو بود بود اللہ عبادک منہم المخلصین خدایا چانن بوشی نبا پانے کے لیو خیال یم کی وفادار یم کی تابدار یم کی فرما بردار یم کی امت شاندار یدی شیطان دیوانن یمن بوشی نبا بوچا پورا مجمع سبحان اللہ بولو اللہ اللہ یہ شیطان دی ونی من پوشائی نبکے یم گئی خاص بند یم گئی گوسی عظم یم گئی علمدار یم گو رشمول یہ گو امیر کبیر یہ گو سید کمر الدین یم گئی اولیاء مگر میں وہی دو بیانیو عزیزو یمن ولین یم درباری ولایت میلے یمن ولین یہ دربار مز ولایت میلے سو دربار گو محمد یہ دی ولین ولایت میلے تابی
تابعین تابعیت ملے، محدثن محدثیت ملے، صحابن صحابیت ملے، یہ صدیق اکبر صداقت ملے، یہ فاروق اعظمس عدالت ملے، یہ عثمان غنیس حیا ملے، یہ حیدر کرارس حیدریت ملے، مجھے بتا اس دربار کا کیا کہنا ہوگا؟ اوے موجو بنو عزیزو، اوے من شیطانس دبیس شیطان چش تازہ ووتمت دبن میں چھ چورے لٹ ومری مز ووتمت سبحان اللہ کچھ لٹ سر سی زندگی عمری مز چھ شیطانن کچھ لٹ ووتمت نمبر اک تم دو یم دو یہ گمراہ دو نمبر ز تم دو یم دو یہ آسمان پر دتک زمینس پر دایت کل ٹائم آئے نمبر تر یل نبی پاک اس سورہ فاتحہ میلو مگر امی بروت سر یم چیز دبن یم دو آخری پیغمبر والد ازا سہری ون محبت سبحان شیطان دبن کجلر چھ ودمت ابلیسن یاد کمس رود نمبر اک یم دو گمراہ گو یم دو مردود بنو نمبر زو زمین اس پر دتک دارت نمبر تر یل حضور والد ازا نمبر چور یل کچھ آو میں سمجھ یہ گمراہ گو ام دو وہ دنیا چھو ودن لائق عزت تاج ووت نا سرداری ہن تاج ووت گو گمراہ بنو جہنمی یہ چھو ودن لائق وین دو خیر بون دار دی چھو الحمد شریف ملو نبی پاک اس یل کوش تحفہ ملن بے شنی خوش لگن کے الحمد شریف چھ ساری بہترین تحفہ من بہترین تحفہ یوزن نبی پاک اس اکی لڑن کے دوئی لڑیا ہو دین اکی لڑن کے گوتا اہم سورہ فاتحہ اتھا ون یہ کیسا تمام علم قرآن پاکس مل چھ تفصیل تمیک نچوڑ چھ سوری سورہ فاتحہ شبا شبا تمیک نچوڑ کت مل چھ حضور دیت اہمیت بغلا صلاۃ اللہ بہ حضور بہ فاتحہ تل کتاب اگر تو تنہا نماز پڑھو تو تائیں گس منی نماز ادا یو تائیں سورہ مگر یل امام اس پہ کن پڑھو کہ رات الامام قراۃ المختدی امام سن پڑھن چھو تے دیسن تے چھوئی چیز تھئی وا یاد بے بول نہیں جلدی ریپیٹ کریو گنیت یل مردود گو دویم یل آسمان پہ دتک بندر تریم کر مو دیبلیسن یل نبی پاک والا چوریم کر یہ دو حق کیا میں سمجھ گمراہ کیا اس کو گو تو ودن پتھر دتک داری تو ودن سورہ فاتحہ ملو نبی پاک است یم ساری چیز آئی میں سمجھ یم چھے امیس ودن لائی گئی مگر یم دو نبی صاحب اس دن ابلیس نے کیوں رویا ہے یہ ایک سوچنے کی ضرورت ہے میرے دوستو میں تو خدا ہی وہ دن کیا ہے ایم کیا ہے وہ دن دو یم دو آمین اس نے چھوزا ہے میرا ایک سوال ہے ایمی ویری زمانی چھو نبی پاکی اور باقی ماجن ظاہرانی چھی توجہ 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 بڑی پیاری بات ہے اونچا بولو سبحان اللہ یمی وری نبی زاو ہم دو زاینا سارنی ماجن نچوی ہوت سارنی ماجن زاینا نچوی میں چون یہ موضوع کے مگر آخی شہر پہ کر بھی تل جلدی ماں یمی وری نبی پاک فاطمہ آمیناس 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 نسبت نی مبارک اسمس قرار کرن اللہ اکبر اعلان کر رب العالمینن دبن میانو ملائکو مک چن ما جن دیو خوشخبری نبی او گئے مک چو ما جو گام ترایو اما یمن کیا گاموس نو رتن اس مو یاسن ودن دبن اس کور گس نی زین کے اما وجہ کیا امس کوریوس پنی مول یمن امس وزر چیر دیون تمی مگر نبی پاک آمین قرار کر اللہ تعالیٰ کر اعلان دبن میانو فرشتو کریو اعلان یوز دیو ماجن خوشخبری دبیو یوز ماجی کونسی نبی اس تھن پین نبی سن برکت زین سارنی ماجن نچوی اور یو نرار تکبیر نرار سلام مولانا عبدالرشید توری صاحب جان ہماری جان ہماری یو زین سارنی ماجن یہ کم کر اعلان میرے بیامیس میں آنی خدا آئی وجہ کیا دبن کانکور مانگے ظلم شکار سبحان اللہ رحمتو کا آفتاب کھوت سبحان اللہ بڑی بڑی مسائل سبحان اللہ رحمتو کا آفتاب کھوت محمد رسول اللہ
تاب یہ وچان مے فصلس یوت پیون کن کن پیون فصلس تنہ یہ رول پیون یہ وچان مے کن پیون آبس پیون کن زراعت پیون یہ بندیکھے پیون مین نبین دو میان رحمت یہ مثال یل دنیا ابرچ مثال رتچ مثال یل یہ دنیا روچ پیون یہ وچان مے کلن پیون پہاڑن پیون سمندرن پیون زرخیزس پیون کن بنجرس پیون یہ بن دیکھے بارش اترتی ہے میرے نبی نے فرمایا میری رحمت کی مثال اسی ابر کی طرح بادلوں کی طرح جب یہ برستے تو بن دیکھے برستے جب میری رحمت بھی برستی ہے اعلیٰ حضرت عظیم المرتبن کو رکنی شارت من بن دبن یا رسول اللہ اونچا بولو محمد سے سبحان اللہ ان چمکے تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمکے تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا اگر میں سچوں سوئن دل کے سمجھ پر روشن گا سی حیات و نیویس چھو آلو کرن تھوڑا بے دیری پان لول سان محبت سان زندہ نبی چھوا وچھن تو ہند حال کن یمس اعتقاد چھو سوئی من یوں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر اب رے رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب رے اللہ تعالیٰ ہن کور اعلان دون یوز نش ماج فیضان نبی وچھو فیضان نبی وچھو یوز نش ماج اے خدائی کیا دون من کور زندہ دفناون پنی مال یہ اس خود آفتاب رحمت رحمت للعالمین ساری بنوا لول خدائی ونس رحمت للعالمین بڑی تعریف نبی اس کیا تعریف کریں یہ خدائی ون پانے رحمت للعالمین عالمین آئے ہیں پکر ہے یا محمد ناد خانی کمو ہر بھو کرائی تعریف چانی میں چند باری میں لفظ سمانی بکر ہے یا محمد ناد خانی سگزا سے زبان حضرت صدیقین بھی ونا سگس توڑے خبری بلالین گسمی آسن کام رہنی دلمن سری بلالین گسمی آسن اے بلالین گسمی آسن کام رہنی بکر ہے صبح سیا وقت آسن نصف راتن سگوسیا وقت آسن نصب راتن مسن مشن گشن ساسن انترانی بکر ہے یا محمد کرن جبریل گستن کاد انسان ملا نازل گسن گس ناگہنی بکر ہے یا محمد آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین ونیو سیری آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین شاباش شاباش ثواب چھو نعت چھو تعریف چھو آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین رحمت چھ چانی خاک سے رحمت چانی آسمان کیا
وچھو کیوں نبی میلو وہ بھی پنہ کت کن جلدی واپس وہ کت تھو یاد شیطان کچ لٹ سہ یاد بہم گئی واپس لیکن پہلے سبحان اللہ بولو رحمت چانی خاک سی رحمت چانی منت چانی اخلاق سی رحمت خاک منت رحمت منت دن یہ کیا گو مولانا میں دبک ولو بوجھو یہ اللہ تعالیٰ زمین تو آسمان بنائے کیا کیا بنائے اللہ دبن زمین اس کا آسمان کو پانے میں مناظر مناظر کا پھر گو زمین دو میں سے سبزار آسمان دو میں سے تارک زمین دو میں سے آب آسمان دو میں سے ابر زمین دو میں سے پہاڑ آسمان دو میں سے زون آفتاب زمین دو میمل چو ہو آسمان دو میمل چو ہو لاشتس ہور زمین مناظر آسمان دو میمل چھے بستی میمل چھے بلندی آج زمین گئی زمین گئی خاموش کیا گئی کات پیٹ آسمان دو میمل چھے بستی خیر نہ وین ادما جواب زمین گئی خاموش زمین گئی خاموش زمانہ گو پکن زمانہ گو پکن زمانہ گو پکن محمد پیدا ہوا زمانہ آیا نبی پیدا ہوا اے نبی بعد گو زمین اس کیا وجد زمین اس کیا وجد وجدینا صبح تی بویو یاد صبح پویو یاد بخاری شریف حدیث یل نبی باغ صدیق اکبر عمر عثمان رضی اللہ عنہ پہاڑ احد پر کے بخاری شریف حدیث یل پہاڑ پر ہم تری آیت نبی خود پہاڑ تے لوگ نہ سنوڑیو بخاری کی حدیث پہاڑ لوگ اوڑی اور جھوم نچن خوشی مل نچن اوڑی اور اللہ دل چھ حرکت چھ گچن نبی پاک تو بھائی مبارک زور نبی اس پہاڑ قرار کر اے احد قرار کر فائن علیک نبی زبر چھ نبی صدیق اک صدیق و شہیدان میں سے شہید نبی ربن اے پہاڑ قرار کر سکون کر ناچم خوشی مز نچن اوڑ یور ادب کر سکون کر ٹھے پہ چھ نبی اک صدیق و شہید فاروق اعظم تو عثمانوس میں زندہ مگر نبی دمن گھن شہید سبحان اللہ دشمن علم گپ چھڑو ان کس کے بس اشارہ لے لو کافی اتنا ہے ماشاء اللہ صدیق اکبر گیا ہوا اس تھی مگر دنیا سے شہید بخاری صحیح حدیث نبی امین میانی نبی شہید و مندی ایک حاضری کا اتی عمر عثمان صدیق نبی دبن تمہاری نظر عمر کی حیاتی پر ہے میں دیکھ رہا ہوں صدیق کا زمانہ کب کے آئے گا عمر کا زمانہ آئے گا اس کی حکومت بڑی شاندار چلے گی لیکن موت شہادت کی مل جائے گی عثمان کی موت بھی شہادت والی ہوگی اللہ نے تجھے ایسا اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے زمینس کا آسمان اس کیا لوگ وین مگر ہور کن زمین ترکات پر ہورن بلندی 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 پر آسمان اندو میچ بلندی چشی زمین گئی خاموش زمانہ گیا پھر نبی آ گئے زمین سا واجد زمین گئی خوش زمین ان لوگ نچن اتے لوگوں آسمان سن آ جا آسمان کھول زبان آج پھر مناظرہ کریں گے دا زمین سے جد میں نہیں مناظر حرمت سے چھے خاموشی ساس بدی دبنس کیا چھوئی وائی وانن دبنس سیتی وان پنن بھجی وانائی پنن بھئی لوگ ایمو وانن بھئی لوگ ہی وانن بھئی لوگ ہی وانن لیکن آخر اس زمین نے زبان کھولی اور کہہ دیا آسمان یہ بھی تو بتا تجھ میں سب کچھ ہے بلندی ہے تارے ہیں چاند ہے سورج ہے چمک ہے دمک ہے بلندی ہے لیکن یہ بھی بتا محمد جیسا بھی تجھ میں کوئی ہے سبحان اللہ بھی بتا محمد جیسا کوئی تجھ میں بھی ہے آسمان ان کر خاموشی اجما ہے کہ میں زبان ہی کھولیا اچھا آسمان اس کی زندگی آسمان اس کی وجود میں لے مت ایندے نہیں سن سیدھے وجود
آسمانن کر خاموشی دپن بس اب میری مجال نہیں کہ بہ ہک برو کن پکت دپن وہ کیا غرض دپن بس میں نے ہار تسلیم کر لی مگر خدا یس کر نارض اے کریم ربا وہ کرکھنا مہربانی اک لٹ ان نبی وہ آسمان پہ اللہ میں وہ کھانا تمنا کھی اک لٹ گھس پن قدم مبارک میں پہ ترا تو معراجس مزہ آؤ آسمانس یہ دعا قبول کر میون نبی ووت افلاکن رحمت چانی خاک سے منت چانی افلاک سے بیٹھے پاک سے اللہ میون نبی کمی آئی دی بوجو جلی منگوانی بیٹھے جس میں ہرگز سباب گئی مرچ مرچ تھی سباب گئی میس نبی سن عظمت شان تو کمال کیا میرے نبی کے جسم پر کبھی مکھی نہیں بیٹھی کبھی نہیں کبھی نہیں بیٹھی امس مچھ تو خدا بیہ ٹھیک میں امام شافعی رحمۃ اللہ دپ اک دہ یہ مش کت کت بنو خدا کمس ون امام شافعی تھی دن پریت کھانا چیز بنو خدا کنت مقصد خاطر یہ مکھی کس لیے بنائی گئی دپن یہ بنو خدا بادشاہ تکبر پھٹرا خاطر دس کت پہ دپن بادشاہ یل گھن اوتھن ہکان ایسی سہل سہل کھانا یل ویس تک تلاشی پوچھ تاچھ وہ یہ رکاو انتظار بدل کے تھائیں بہت مشکل سے وہاں جانا ہوتا ہے لیکن مچھی ہو چھ سو یس امس دلا پوچھے نست پہ اللہ اکبر اتھی چھ فکر تر رب دپان دیکھ یہ میری مکھی کا حال ہے تو اس مکھی بنانے والے کا کیا حال ہے یہ گئی مین ادنا حقیر سے حقیر تر مخلوق یہ تیرے بادشاہ متکبر بادشاہ تیری ناک کو پکڑتی ہے بلا پوچھے بلا تحقیق اب جب خدا پکڑنے پہ آ جائے گا تو اس کی پکڑ کتنی خطرناک ہوگی مگر امس مچھ تو خدا ان ونت سبحان اللہ امس مچ تو خدا مچھی تجھے مرضی جہاں بیٹھ کوئی پرواہ لیکن میرے حبیب کے بدن پر کبھی مت بیٹھنا کبھی مت بیٹھنا حضور کا بدن بڑا پاک ہے بڑا شفاف ہے بڑا لطیف ہے مکھی تو کبھی گندگی بھی پر بھی بیٹھتی ہے لہذا میرے نبی کے بدن پر نہ بیٹھنا بیٹھی جس میں اللہ محمد آفتاب رحمت محمد رحمت اللہ خوش کل گسن یہ بوجھت سبحان اللہ آفتاب رحمت محمد رحمت اللہ اللہ آشکر کام میل نبی سن شان بولن یہ دل پھلن اک دعائی صاحب صاحب حضورت نش دوبگی ابو جہل ون یہ محمد یہ مزمم صاحب صاحب حضورت ابو جہل ون یہ محمد یہ مزمم مزمم کو برائی کیا ہوا استغفر اللہ محمد کو تعریف کیا ہوا دوبک نبی آشس کا مزمم انا محمد شباش شباش فرموخ نبی تو کیا چھو فکر مند گمی آش امس کا پرون مزمم انا لا مزمم انا محمد میں محمد ہوں مجھ کو تعریف کیا گیا اور کیا جا رہا ہے آفتاب رحمت محمد تھوڑا بہت یاد آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین یلی طلوع گو آفتاب رحمت محمد رحمت للعالمین پروردگار کر اعلان یہ اس نے کاش ماج کور کے یوز گجن سارنی زین اے خدائی وجہ کیا دون کا کور مائی زندگی دفنا آفتاب رحمت گو طلوع یہ آفتاب گو عام یہ رحمت گیا اگر نبی سنگھ آفتاب تلو گس نت کا